غرباء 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 غرباء. اہل البيت ہیں، آل رسول ہیں، کائنات کا افضل ترین گھر ہے. ان کو تو اللہ سونے چاندی کے برتنوں میں کھلا تھا، سنگ مرمر کے گھروں میں ٹھہرا تھا. زربفت کے پردے ہوتے، ریشمی لباس ہوتے، نرم گدے ہوتے، آگے پیچھے سواریاں شاہ سوار ہوتے، اور برات کی سواریاں ہوتی، کھانے صبح و شام ہوتے. لیکن ہائے، میرے نبی کا گھر وہ گھر ہے جہاں دو دو مہینے چولہا نہیں جلتا تھا، دو دو مہینے چولہا نہیں جلتا تھا. سب سے محبوب بیٹی چاروں میں سے فاطمہ ہے، کا میرے جگر کا ٹکڑا ہے. جس نے اسے دکھ دیا مجھے دکھ دیا، جس نے اسے سکھ دیا مجھے سکھ دیا، کا جنت کی عورتوں کی سردار ہے فاطمہ. میرے بچے حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. علی تجھے مبارک ہو، جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا. بیمار پتا چلا، بیٹی بیمار ہے، بیمار ہے. حال پوچھنے گئے، ایک صحابی عمران بن حسین ساتھ ہیں، تو کہا بیٹی اندر آ جاؤں. ہے یا رسول اللہ، میرے گھر میں چادر کوئی نہیں، پردہ کس سے کروں؟ چادر کوئی نہیں، بڑی چادر کوئی نہیں، پردہ کس سے کروں؟ آپ نے اپنے کندھے سے چادر اتار کے بھی بیٹی اس سے کرو، چادر میں لپیٹا. آپ نے حال پوچھا، بچی بھی ساگر باپ بھی ساگر. صبر کا لفظ چھوٹا ہے اس اہل بیت کے لیے، لیکن بندھن ٹوٹ گئے باپ کو دیکھ کہ بیٹی کیا حال ہے، تو سینے پہ سر رکھ اور رونے لگی کہ یا رسول اللہ، پہلے بھوک تھی کھانا نہیں تھا، اب بیماری ہے دوا کو. تو آپ نے بچی کو ایسے لے لیا اور ان کے سر پر اپنی ٹھوڑی کو رکھا. بہت میں پتھر کھا کے آنسو نہیں بہے، تائف میں پتھر کھا کے آنسو نہیں بہے، بیٹی کے آنسو نے ٹپ ٹپ جھرنے جھرنے ابلنے لگے چشمے، اور داڑھی سے آنسو گر کر بیٹی کے بالوں پر گر رہے ہیں. اور کائنات کے افضل ترین بیٹی اور افضل ترین باپ ایک دوسرے سے مل کے رو رہے ہیں. اور پھر آپ نے فرمایا، میری بیٹی صبر کر، آج تیسرا دن ہے تیرے پاس روٹی کا ایک لقمہ نہیں کھا. تم پانچ وقت کھا کے بھی نہ شکر ہو، آج تیسرا دن ہے تیرے باپ نے روٹی کا ایک لقمہ نہیں کھایا. اور مجھے میرے رب نے کہا تھا، اے میرے حبیب، چاہو تو عرب کے پہاڑ سونا چاندی بنا دو، تیرے آگے نثار کر دو. تو میں نے کہا، نہیں میرے رب، مجھے غربت والی نبوت چاہیے، بادشاہی والی نبوت نہیں چاہیے. اور پھر فرمایا، اے فاطمہ میری بیٹی، تجھے یہی عزت کافی ہے کہ تو جنت کی عورتوں کی سردار ہے، تجھے یہی عزت کافی ہے کہ تو جنت کی عورتوں کی سردار ہے. ہاں، یہ سرداریاں زیور پہن کے نہیں ملی، پیٹ پہ پتھر باندھ کے ملی ہیں، یہ صبح و شام جوڑے بدل کے نہیں ملی، یہ پیوند لگے کپڑے پہن کے ملی ہیں. ہاں ہاں، جنت کی سرداریاں مل رہی ہیں، پیٹ پہ پتھر باندھ کے، بچوں کے چیخو پکار سن کے. میں قربان جاؤں اپنے نبی کی محبت پر امت کے ساتھ. ہمیں کہا، بھوک نہ مانگنا، فراخی مانگنا، فراخی مانگنا، بھوک نہ مانگنا، فراخی مانگنا، بیماری نہ مانگنا، صحت مانگنا. اور اپنی اولاد کے لیے کہا، اللہم اجعل رزق آل محمد قوتا، اے اللہ آل محمد کی روٹی تھوڑی کر، کہ کوئی مجھے قیامت کے دن تانا نہ دے. آپ کے بچوں نے تو موجیں کی، ہمارے بچے تو بھوک سے تڑپتے رہے، سولیوں پہ لٹکتے رہے. نہیں نہیں، پہلے میرے بیٹے نیزوں پہ لٹکائے جائیں گے، پہلے میری بچیوں کے سر سے دوپٹے اتارے جائیں گے، پہلے میرے معصوم بچے نیزوں پہ لٹکیں گے، پھر میری امت کی باری آئے گی. تم پر دکھ صدمے ہیں تو میرے صدمے یاد کرنا، تمہیں اپنے صدمے بھول جائیں گے. للحياة انت سل عنا.
جب